السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو نفس کو کنٹرول کرنے کی پاورفل دعا آپ کو بتانے جا رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین واصلح لی شعنی کلہ لا الہ الا انت. یہ دعا ہے، میں ایک بار اور آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شعني كله لا إله إلا أنت. ترجمہ: اے اللہ، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، ایک لمحے کے لیے بھی تو مجھے اپنے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب کام بنا دے، بے شک تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. یہ اس دعا کا ترجمہ ہے، اور یہ نفس کو کنٹرول کرنے کے لیے پاورفل وظیفہ بھی ہے. اس دعا کو آپ کثرت سے پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کا نفس وہ آپ کے قابو میں رہے گا. اور ہم نے یہ چینل نیا نیا اسٹارٹ کیا ہے، تو آپ سبھی ہمارا ساتھ دیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر، اور ہمارے چینل قرآن سے علاج کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.